صدیقی سا میرٹھ انڈیا سے. نماز میں پہلا سلام پھیرنے کے بعد درمیان میں وقفہ کرنا کیسا ہے اور اس کی حیثیت کیا ہے؟ کیا یہ مسنون ہے؟ حیثیت یہ کوئی مسنون نہیں ہے. یہ غلط بات مشہور ہے کہ ایک طرف سلام پھیرنے کے بعد پھر سامنے چہرہ سیدھا کر کے تو کچھ وقفہ کیا جائے پھر سلام پھیرا جائے. جی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ دائیں طرف سلام پھیریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اور دوسرا سلام پھیرنے کے لیے آپ جب سر کو گھمائیں گے تو درمیان میں وقفہ نہیں ہے, بلکہ جب چہرہ آپ کا سیدھا ہو جائے تو دوسری طرف سلام کا آغاز آپ کر دیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اس طرح. کوئی درمیان میں وقفہ نہیں ہے. وقفہ نہیں ہے. بہت شکریہ. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے. اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169.